اور بالکل بالآخر پاکستان نے ثابت کر دیا کہ پاکستان کو ایزی لینے والے بھی سوچ میں پڑتے ہیں اور پاکستان کو مشکل سمجھنے والے بھی سوچ میں پڑ جاتے ہیں. ویسٹ انڈیز نے پاکستان کو مشکل لیا تھا تو سوچ میں پڑے تھے, انگلینڈ نے پاکستان کو ایزی لیا تو سوچ میں پڑ گئے, اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان جب مل کر کھیلتی ہے تو پھر نہ کو چنے چپواتی ہے. پاکستان نے آج ہاٹ فیوریٹ انگلینڈ کو ہرایا. سارا دن کیا ہوا, کس طرح سے لوگوں نے انجوائے کیا, یہ ہم آپ سب آپ کو دکھاتے ہیں. انڈین سائڈ مجھے لگتا نہیں کہ کچھ امپریسیو ہے اس ٹائم, پر پاکستان کے چانسز لگیں گے. بھائی آپ آج کے میچ کا آپ بتائیے, آئی تھنک پاکستان کو گڈ گڈ اسکور, اینڈ اف دے بالنگ کلکس ان دین دے گڈ چانس ٹو ون دس گیم. I reckon we'll have a big hit at the end, it'll be close. ٹیم کمبینیشن کو بالآخر سیٹ کر لیا ہے, عماد وسیم کو باہر کر دیا ہے اور فیصلہ کیا گیا ہے کہ عماد وسیم آگے بھی ورلڈ کپ میں نہیں کھیلیں گے, اور پاکستانی ٹیم اب سیٹ ہو چکی ہے. اگلا میچ سری لنکا سے ہونے جا رہا ہے. پاکستان چونکہ ہاٹ فیوریٹ انگلینڈ کو ہرا چکی ہے, لہٰذا اب تمام ٹیموں کو یہاں سوچنا ہوگا اور ڈرنا ہوگا کہ پاکستان کچھ بھی کر سکتا ہے. تو آپ سب اپنی چاند رات منائیے. اللہ حافظ.